Assalamu alaikum students, welcome to Virtual University's class on Production Operation Management. My name is Marif Sohail and today's lecture is on forecasting. In our last lecture, we started our discussion on forecasting and we covered the important details as well as the common characteristics about forecast. We concluded that there were four common characteristics for any type of forecast. Based on that observation, we will try to discuss in our lecture for today the requirements of a good forecast. We will also try to discuss the steps required in making a practical forecast. We'll also try to discuss the fundamental types of forecasts. And then we'll move on with the discussion on the final classification of the forecast. We will also discuss the characteristics of judgmental forecast. We will also talk about the Delphi method. We will also start our discussion on the important topic of time series analysis with respect to the field of forecast. We will also talk and sum up our lecture for today on the concept of naive forecast. Dear students, ہمارا آج کا لیکچر بنیادی طور پر ہمارے پچھلے لیکچر سے لنکڈ ہے. What we'll try to cover today was originally initiated in our previous lecture. یعنی ہمارا جو آج کا لیکچر ہے وہ بہت حد تک ہماری پرانی ڈسکشن کو لے کر ہی آگے بڑھے گا. سو آج ہم لوگوں کا جو لیکچر پلان ہے وہ کچھ اس طرح سے ہے دیٹ وی ول ٹرائی ٹو آئیڈینٹیفائی دی ریکوائرمنٹس آف اے گڈ فور کاسٹ سو دیٹ ہم آج کے لیکچر کے بعد فور کاسٹ بنانے کے عمل کو بنیادی طور پر اچھے طریقے سے سیکھنے کے بعد استعمال کرنے کے بھی قابل ہو سکیں. Then we'll try to cover the steps required for making a forecast. آپ نے پہلے ایک اچھے forecast کی جو بنیادی requirements ہیں وہ identify کی, اس کے بعد آپ نے ڈسائڈ کیا کہ آپ forecasting کے process کو استعمال کرنے کے لیے forecast develop کرنا بھی سیکھیں گے. اس کے بعد ہم لوگ کوشش کریں گے کہ جو فنڈامنٹل ٹائپس آف فور کاسٹ ہیں ان کے بارے میں ڈسکشن کریں. اس کے بعد ہم لوگ فنڈامنٹل کلاسیفیکیشن کے بعد فائنل کلاسیفیکیشن کی طرف آ جائیں گے اور اس میں پھر ہم ججمنٹل فور کاسٹ کا ذکر کریں گے اور اس کی جو بھی خصوصیات ہیں ان کو بھی ڈیٹیل میں دیکھیں گے. دین ویل ٹاک اباؤٹ اے میتھڈ نون ایز دا ڈیلفی میتھڈ. Delphi method has found a lot more acceptance in the IT related decisions as well as IT related field. باوجود اس کے کہ Delphi method بہت پرانا method ہے, it has been there for the last 60 years, but it's still valid and it's still easily recognizable as well as applicable in the field of information technology. اور اس کے بعد ہمارا جو ڈسکشن ہوگا وہ نائیو فورکاسٹ کے بارے میں ہوگا. جیسا کہ نام نائیو فورکاسٹ انڈیکیٹ کر رہا ہے کہ اس میں کوئی سوفسٹیکیشن نہیں ہوگی اور بنیادی طور پہ یہ ایک اس قسم کی ایکٹیویٹی ہوگی جو کسی میتھمیٹیکل ڈیریویشن یا کسی میتھمیٹیکل ماڈلنگ کے بغیر ہوگی. تو ہمارا جو آج کا ڈسکشن ہے وہ فورکاسٹنگ ان اے مور پریکٹیکل اینڈ مینیجیریل پرسپیکٹو ہوگا. سب سے پہلے تو ہمیں یہ پتا ہونا چاہیے کہ ایک فورکاسٹ کی ریکوائرمنٹس کیا ہیں. ہماری مختلف ٹیکسٹ بکس جب کبھی فور کاسٹنگ کو ڈسکس کرتی ہیں دے آلویز کم اپ وتھ سکس بیسک ریکوائرمنٹس آف اے گڈ فور کاسٹ. اور وہ سکس بیسک ریکوائرمنٹس ہم آج دیکھیں گے بھی اور استعمال بھی کریں گے.
آپ کے ذہن میں فورکاسٹنگ کا جو لفظ ہے وہ سب سے پہلے جو کانسیپٹ اوریجنیٹ کرتا ہے وہ ہے ٹائم کا. یعنی آپ نے آج کے دن آنے والے کل یا آنے والے نیکسٹ ایئر کے لیے ایک پریڈکشن دی, چاہے وہ پروجیکشن آف سیلز کی پریڈکشن ہو, چاہے وہ کیش فلو کی پروجیکشن ہو, چاہے وہ ریونیو یا کاسٹ کی پروجیکشن ہو, چاہے وہ آپ کی پروڈکٹ یا سروس کی ڈیمانڈ کی پریڈکشن ہو. یو آر ٹرائنگ ٹو میک اے پریڈکشن فار دا فیوچر اینڈ دیٹ ٹو ٹوڈے. ایک امپورٹنٹ ایلیمنٹ کی طرف میں آپ کو لے کے جانے کی کوشش کر رہا ہوں, دیٹ امپورٹنٹ ایلیمنٹ از ٹائم. تو آپ کی جو بنیادی ریکوائرمنٹ ہوگی فور کیسٹ بنانے کے لیے, اس میں چھ خصوصیات میں سب سے ٹاپ آف دا لسٹ جو انٹری نظر آئے گی وہ ہے ٹائملینس کی, یا بر وقت قسم کی آپ نے انفارمیشن کو جمع کر کے اس کو استعمال کر کے اس کو پروسیس کر کے آپ نے فور کیسٹ تیار کرنی. اس کے بعد دوسری خصوصیت یا دوسری کریکٹرسٹک یا ریکوائرمنٹ فار اے گڈ فور کیسٹ وڈ بی ایکوریسی. ایکوریسی سے ہم کیا مراد لیتے ہیں؟ آر فور کیسٹنگ ٹیکنیکس شوڈ انیبل اس ٹو ڈیولپ اے فور کیسٹ دیٹ شوڈ بی ایٹ لیسٹ دیٹ مچ ایکوریٹ کہ ہم لوگوں کو یہ پتا چل جائے کہ ہمارے جو یونٹس ہیں وہ کون سے ہیں. لائک اف یو آر گوئنگ ٹو میک اے فور کیسٹ فار دی amount of automobiles you are going to make as well as sell next year, تو آپ کی جو ایکوریسی ہوگی فور کیسٹنگ کی اس میں وہ یونٹس چاہے آٹوموبیل کی صورت میں آئیں چاہے ریونیو کی صورت میں آئیں, دیٹ شوڈ بی کلیئرلی پوائنٹڈ آؤٹ آن یور فور کیسٹنگ اسکیڈول یا آن یور فور کیسٹ. دا تھرڈ ون از دی ریلائبلٹی پارٹ. یعنی ریلائبلٹی آلویز ریفرز ٹو اے کنسسٹنٹ اپروچ. آپ کی جو بھی فور کیسٹ ہو اٹ شوڈ بی کنسسٹنٹ. ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ کی فور کیسٹ ایک خاص ٹائم پیریڈ یا ایک خاص کنڈیشن کو تو فلفل کرے اور دوسرے کنڈیشن یا ٹائم پیریڈ میں وہ ناکام ہو جائے. سو یور فور کیسٹ شوڈ بی ریلائبل. فردر مور your forecast should be able to convey a meaningful message to the end user. Iske baad panchvi requirement jo hai, it should be documented. Your forecasting should always be documented. Written instructions hamesha zyada asar rakhti hain as compared to verbal instructions. Similarly, written guidelines about the future predictions of a product or a service would carry a lot more value as compared to something which has not been documented. Chhati important characteristic ya requirement of a good forecast would be that it should be easy to use. Yani, it should not be developed in a way that it is so difficult to understand and comprehend that nobody is in a position to use it. We'll now take them up in a little bit more detail so that we are able to understand these requirements fully, so we should be able to fulfill the second important task ahead of us, which would be to develop a good forecast. The pehli requirement aapne kaha ji timeliness ya timely honi chahiye. So what is the concept of time with respect to forecasting? The forecast ya jo bhi prediction aap dena cha rahe hain future ke bare mein is affected severely by the time horizon. یعنی اگر آج ستمبر 2006 میں آپ کوئی prediction اکتوبر 2006 کے بارے میں دینا چاہ رہے ہیں, whether it's related to a business or some economic or some sporting event, that prediction might come true in the October of this year. بٹ اگر آپ سپٹمبر 2006 میں سپٹمبر 2007 کے بارے میں کوئی پریڈکشن دینا چاہتے ہیں, اٹ مائٹ ناٹ کم ٹرو. وائی؟ بیکاز ا لاٹ آف تھنگس کین ہیپن بٹوین ون ایئر.
The same concept is being reflected in this requirement. جب ہم ٹائم کی بات کر رہے ہیں تو وی آر میکنگ اے اسٹیٹمنٹ دیٹ دا انکریز ان ٹائم ہورائزن میکس یور فور کیسٹ بیکم ا سسپیکٹ یعنی اس کی جو ٹائملینیس ہے وہ شارٹ رینج میں تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ مناسب ہو سکتی ہے یا فور کیسٹنگ وڈ بی مور ریپرزینٹیو آف دا ڈیٹا as far as a smaller time period is concerned. Lekin shayad longer time period mein wo kaam na kar sake. For example, we talked about flexible and agile organizations. The same concept we are trying to employ over here. Hum ye kehte rahe hain ki janab, aisi organization jis mein ye ability ho ki wo apne demand pattern ke mutabik apni capacity کو modify کر سکے یا plan کر سکے وہ agile organization ہوگی. So if you are going to require 5,000 additional automobiles next year, you need to make a change in your capacity planning right now. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے پہلے بھی یہ ڈسکس کیا تھا کہ جب کبھی آپ ایسی ڈیسیجن فیس کرتے ہیں دیر از اے پاسبلٹی دیٹ یو آلریڈی ہیو این ایگزٹنگ بیک لاگ آف آرڈرز جس کو آپ نے فلفل کرنا ہے. سو ان دس سچویشن ا گڈ کریکٹرسٹک اور گڈ کوالٹی آف ا فور کیسٹ ول ریکوائر یو ٹو ہیو اے پراپر ٹائم فیکٹر اٹیچ ٹو اٹ. آپ کی کیپیسٹی پلاننگ والی جو بھی ایگزامپل ہے وہ فور کیسٹنگ کے ساتھ ساتھ آپ کی کیپیسٹی پلاننگ والے چیپٹر یا لیکچر میں بھی ڈسکس ہو رہی ہوگی. سو واٹ آئی ایم ٹرائنگ ٹو سے از دیٹ دس از این امپورٹنٹ کانسیپٹ اینڈ وی شوڈ pay a little bit more attention on this. After time or timeliness, we come across the second requirement of a good forecast, which is accuracy. Aur accuracy kya hai? Accuracy is that if we make a statement that all our forecasts should be accurate, what we are trying to say is that we should have a degree of accuracy attached to our forecast. بیسیکلی ہم یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ ہماری جو ایکوریسی ہوگی وہ اپنے اینڈ یوزر کو کتنی ہیلپ کر سکتی ہے. ہاؤ ایکوریٹلی یور فور کیسٹ کین پریڈکٹ اباؤٹ دا فیوچر. یو کانٹ سے 100%, بٹ یو کین شورلی سے کہ اٹ وڈ بی بیٹر دین 25%, 50%, 75%, depending upon آپ نے اس کے اوپر ان پٹ میں کتنی ایفرٹ پٹ ان کی ہوئی ہے. سو جناب جب کبھی آپ فور کیسٹ کو ایکوریٹ بنانا چاہیں گے یور بیسک انٹینٹ از دیٹ یو آر ٹرائنگ ٹو نوٹیفائی یور اینڈ یوزر دیٹ دس ہیز گاٹ سم لمیٹیشن اینڈ دیز لمیٹیشنز شوڈ بی ٹیکن کیئر آف ایز ویل ایز an alternative forecast should also be developed. Yani, you are trying to be as much reflective of the practical problems. Ke main aaj September mein baitha hua baat kar raha hoon October ki of 2007, to chances ye hain ke I might lose out on the forecasting side aur meri forecast shayad itni comprehensively accurate na ho. Because ہمارا جو پہلا پوائنٹ تھا ریکوائرمنٹ آف اے گڈ فور کیسٹ ٹاکڈ اباؤٹ ٹائم, آئی ایم کائنڈ آف ان دا ریجن آف اے لانگ ٹرم فور کیسٹ اوور ہیئر. تھرڈ پوائنٹ وچ از لائک ایکولی امپورٹنٹ ایز وی آر ٹاکنگ اباؤٹ دا ریکوائرمنٹس آف اے گڈ فور کیسٹ ریلیٹس ٹو فور کیسٹ ود دی فیکٹر آف ریلائبلٹی. ہم نے بات کی تھی کہ ریلائبلٹی آلویز ریفلیکٹ کہ کسٹمر کو اتنی اعتماد یا اتنی ایفیلیشن ہوتی ہے پروڈکٹ کے ساتھ دیٹ ہی وڈ سے دیٹ دس پروڈکٹ اور سروس وڈ ورک ریلائبلی اور کنسسٹنٹلی ود مائی ریکوائرمنٹس. اب اگر آپ فورکیسٹ ایسا بنائیں جو ریلائبل نہ ہو
تو اس میں ایک ٹینڈینسی ہوگی دیٹ سم ٹائمز اٹ ول ورک اینڈ سم ٹائمز اٹ وڈ ناٹ ورک. ہم نے بات کی تھی ویب بیس فور کاسٹنگ کی پچھلے لیکچر میں, اور ہم بات کر رہے تھے سپلائی چین کی. تو میں آپ کو کوشش کر کے سپلائی چین کی طرف دوبارہ لے کے جا رہا ہوں ود دا انٹینٹ کہ اگر آپ فور کاسٹنگ کا پروسیس کر رہے ہیں ود یور سپلائر اور وہاں یہ پتہ چلتا ہے دیٹ دی انفارمیشن فرام یور سائڈ اور فرام دیٹ آف یور سپلائر سائڈ از لیکنگ اے ویری امپورٹنٹ کریکٹرسٹک آف ریلائبلٹی, تو ہو سکتا ہے کہ کچھ وقت میں آپ کی جو فور کاسٹڈ ویریبل ہے یا جو فور کاسٹنگ آپ کی ہے وہ کچھ وقت میں تو ٹھیک ہوگی یا کچھ وقت میں وہ بالکل غلط ہوگی. سو واٹ آئی ایم ٹرائنگ ٹو سے از دیٹ ا پارشلی کریکٹ فور کاسٹنگ وڈ بی کریکٹ سم ٹائمس اینڈ وڈ بی انکریکٹ ایٹ دی ادر ٹائمس. اب بات صرف اتنی سی ہے کہ جب آپ ایک اچھی فور کاسٹ ڈیولپ کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ کی ریکوائرمنٹس آپ کے سامنے آ گئیں. آپ نے پہلے کہا جی ٹائملینس ہے, دوسرا آپ نے بتایا جی ایکوریسی ہے, تیسرا آپ نے کہا ریلائبلٹی. بٹ دا فیکٹ آف دا میٹر از دیٹ دیر آر سم ادر فیکٹرز ایز ویل وچ پلے ایکولی امپورٹنٹ پارٹ ان دی ڈیولپمنٹ اور آر کنسیڈرڈ نیسری فار دا ریکوائرمنٹس آف اے گڈ فور کاسٹ. اینڈ ایز اے میٹر آف فیکٹ یور فور کاسٹ ریکوائرمنٹ نمبر فور وڈ بی دیٹ یور فور کاسٹ شوڈ بی میننگ فل. اب بات صرف اتنی سی ہے دیٹ ایف یو آر پلاننگ ٹو ڈیولپ ا فائنینشیل فور کاسٹ یو شوڈ بی ہیونگ ا میننگ فل سیٹ آف ڈیٹا. ایسا نہیں ہوگا کہ آدھا ڈیٹا آپ پاکستانی روپیز میں دیں, آدھا آپ برٹش پاؤنڈ میں دیں, آدھا آپ امیرکن ڈالرز میں دیں, یا پتہ چلتا ہے کچھ جگہ پہ آپ نے یوروز کی بات کی ہوئی ہے یا جاپنیز ین کی بات کی ہوئی ہے. آپ کنسسٹنٹ اپروچ کو بھی لوز کر کے, یعنی آپ کا فور کاسٹ ریلائبل نہیں ہے, آپ نے ایکوریسی کو بھی نظر انداز کر دیا. اینڈ دیر از اے پاسبلٹی دیٹ دا پرسن ہو از گوئنگ ٹو ورک آن دس فور کاسٹ وڈ اسپینڈ اے لاٹ مور ٹائم ٹرائنگ ٹو ویژلائز کہ جی آپ کا کون سا میسج ہے جس کو وہ فالو کرے. شوڈ ہی بی انٹرسٹڈ ان یور روپی کیلکولیشنز اور شوڈ ہی بی interested in your dollar amount calculations. The fifth important characteristic for good forecast is that your forecast should be properly documented. Documented forecast ka sabse bada fayda ye hoga that in case of a forecast coming true or failing to come true, you would be able to at least measure the actual output or actual ویریبل ود دی پرڈکٹڈ ویریبل, یا جو ایسٹیمیٹ آپ نے سیلس پروجیکشن کا لیا آج کے دن فار دا نیکسٹ ایئر, یو کین کمپیئر اور یو کین ڈیولپ اے کمپیرزن بٹوین دی ایکچوئل سیلس جو آپ رجسٹر کریں گے اگلے سال. اس کا فائدہ کیا ہو رہا ہے؟ اس کا فائدہ یہ ہو رہا ہوتا ہے کہ آرگنائزیشنس کنٹینیوسلی میک یوز آف دا سیم ڈیٹا ٹو ڈیولپ a more consistent, more reliable, a more true forecast. Organization نے صرف آج کام کرنے اور کل کام نہیں کرنے والی کوئی پالیسی نہیں اپنائی ہوئی. Organizations are created that they should go on and go on till the time ہم لوگوں کا business جو ہے وہ decline phase میں چلا جائے یا اس کے بعد بھی other strategies available ہیں. But what I'm trying to say is that your forecast should be documented so that you should have a basis to measure the variance between the actual variable or actual number that gets associated with a particular variable with the forecasted value of that particular variable. Agar aap actual sales or estimated sales ka difference dekhenge, though that variance would reflect some kind of change اور وڈ ایٹ لیسٹ ریفلیکٹ سم تھنگ کہ ادھر کچھ کنٹرول کی ریکوائرمنٹ زیادہ ہے. اس کے بعد چھٹا پارٹ یا چھٹا امپورٹنٹ پوائنٹ ود ریسپیکٹ ٹو ریکوائرمنٹس فار گڈ فور کاسٹ وڈ بی اینڈ یوز انڈیکیٹنگ دیٹ فور کاسٹ شوڈ بی ڈیپینڈنٹ اپون
the end user's ability to understand. کوئی بھی forecast چاہے کسی sophisticated computer کے ذریعے generate کیا جائے یا کسی simple focus group کی group activity کے طور پر سامنے ہے. It should always serve the prime purpose of being helpful to the end user. If the end user is able to understand the forecast, he is probably going to make good use of it. اس کے برعکس اگر آپ کوئی ایسی کمپیوٹر ایپلیکیشن کے ذریعے اتنا کمپلیکیٹڈ فورکاسٹ جنریٹ کر لیتے ہیں جو بہت لمیٹڈ لوگوں کو سمجھ آئے اس کا بھی کوئی فائدہ نہیں پلس آپ کو یہ بھی پرابلم آتی ہے دیٹ یو اینڈ اپ امپارٹنگ ٹریننگ ٹو دا پیپل ہو آر گوئنگ ٹو یوز اٹ ایز اینڈ یوزرز ایسی سچویشن میں دیکھا یہ گیا ہے جو لمیٹیشن ہے وہ اینڈ یوزر کی لرننگ ابلیٹی سے زیادہ ایک موٹیویشن سائٹ کی طرف انڈیکیٹ کرتا ہے دیٹ دیر دس پرٹیکولر فور کاسٹ ہیز ویری لیس ایکسیپٹینس امنگس دی اینڈ یوزرس. اب آپ نے بات کر لی کہ جی ہمارے پاس چھ ریکوائرمنٹس ہیں آف اے گڈ فور کاسٹ. So, are you now in a position to develop a forecast for yourself, for your organization? The answer is yes, definitely. ہم انہی چھ requirements کو fulfill کرتے ہوئے ایک proper forecast develop کر سکتے ہیں. اور ہم اگر دیکھیں تو یہی چھ steps, یہی چھ elements, یہ characteristics gets transformed into the six steps you require to make a good forecast. So the steps in the forecasting process would include step number one, determine the purpose of forecast. Aapke paas ek objectivity honi chahiye, aapke paas ek object hona chahiye ya ek aapke paas aim hona chahiye ki hum forecast kyun karna chahte hain. If I am an accountant, I would be interested in the forecast for a revenue. If I am a marketing manager, I am interested in some kind of a pricing or advertising or promotional activity or the sales. Agar main IT manager hun to I have got a definite purpose that I would like to know ki meri jo aaj ki existing information technology hai wo kal obsolete hogi ya would it be still workable. Number 2, establish a time horizon. Hum log ye discuss kar chuke hain ki jitna zyada time required hoga کسی بھی فورکاسٹنگ پہ اگر آپ زیادہ ٹائم پیریڈ انوالو کر دیں گے یو ول اینڈ اپ فیسنگ دا پرابلم کہ آپ کا جو فورکاسٹ ہے وہ ٹرولی ریفلیکٹ نہیں رہے گا. بٹ اف یو ہیو اے ویری اسمال ٹائم ہورائزن اٹیچ ٹو یور فورکاسٹ چانسز آر دیٹ یور فورکاسٹ وڈ بی ایبل ٹو جسٹیفائی یور ورکنگ. آپ کا جو نمبر آئے گا وہ کافی حد تک ایکچوئل نمبر کے قریب ہوگا. نمبر 3, you should be able to select a forecasting technique. We'll talk about this in a little while. Hame sab ye pata hona chahiye ki qualitative techniques kaun si hain aur quantitative techniques kaun si hain. So after we are able to understand that, we should be able to proceed further as far as the field of forecasting is concerned. Step number 4 for your forecasting process, gather and analyze data. میں نے آپ سے پہلے عرض کی تھی کہ جب کبھی آپ فورکاسٹنگ کے کانسیپٹ کے اوپر کام کرتے ہیں تو جتنی زیادہ آپ کی ایفرٹ انپٹس کی صورت میں جائے گی اتنا ہی فورکاسٹ آپ کا ٹرولی ریفلیکٹیو ہوگا آف دی ایگزیکٹ سچویشن. اسٹیپ نمبر 5, پریپیئر دا فورکاسٹ. واٹ ڈو وی مین بائی پریپریشن آف دا فورکاسٹ؟ آپ نے پانچوں اسٹیپس دیکھے اور فالو کیے تو یہ پریپریشن کی کہاں سے بات آ گئی؟ پریپریشن از امپورٹنٹ بیکاز یو آر ٹرائنگ ٹو گیٹ دی اوور آل امپیکٹ آف یور فور کاسٹ ان دس پرٹیکولر فیز. اگر آپ نے اپنا انفارمیشن گیدرنگ کا پروسیس کمپلیٹ نہیں کیا چانسز آر دیٹ یو ول اینڈ اپ ری ورکنگ آن یور فور کاسٹ. This is important concept and we should pay a little bit more attention. Step number 6 is that you should be able to monitor your forecast. Hum jab kabhi operations management mein kisi bhi activity ko take up karte hain, we always stress on the need of proper monitoring. The reason is simple, because if you have made any kind of error,
that error would be reflected in your estimates اور وہ estimate اگلی activity کے لیے بھی استعمال ہو رہے ہوتے ہیں یا next year آپ جب دوبارہ بیٹھ کے forecasting کریں گے تو that learning curve would help you to avoid these types of mistakes. So taking these steps in a little detail, پہلا step تھا جی determine the purpose of the forecast. We always have a objective or aim, and if we are able to define a purpose, we probably would be able to identify the resource requirement. We may be able to make use of the concept of forecasting for the capacity planning. Ye sab baatein hum kar chuke hain, so it's just a recap. Hum logon ne time horizon ki bhi baat ki. So step number 2 is also self-explanatory, that the second step of forecasting, which talks about time, would always reflect an accurate forecast if you have a small time horizon to focus on. Lekin jaise hi time horizon badhega, aapki forecast ki jo accuracy hai wo decrease ho jati hai. Phir humne baat ki ki qualitative aur quantitative techniques kaun si hai jo forecasting mein istemal hoti hai. Janab, qualitative se murad hi ye that you are not making use of any numbers, you are talking about quality attributes. اور کوانٹیٹیو کا مطلب ہی یہ ہے دیٹ یو آر ٹاکنگ اباؤٹ سم کائنڈ آف میتھمیٹیکل نمبرز اوور ہیئر. دیکھیے اسٹیپ نمبر 4, 5 اور 6 دیز آر دا بیسیکلی دی سینٹرل پوائنٹ آف اے فور کاسٹ اور سینٹرل فوکل پوائنٹ آف اے فور کاسٹ. آپ کی اسٹیپ نمبر 4 میں جب ہم کلیکشن آف ڈیٹا کی بات کرتے ہیں, جیسے ہم نے نام دیا تھا گیدر اینڈ اینالائز ڈیٹا, we are talking about the appropriate data over here. اگر آپ ریونیو اور کاسٹ کے لیے فور کاسٹ کرنا چاہتے ہیں, یو شوڈ بی انٹرسٹڈ ان گیونگ ڈیو امپورٹینس ٹو دا آئیڈیا آف بیلنس شیٹ, انکم اسٹیٹمنٹ, کیش فلو اسٹیٹمنٹ, جو جو ان کی کنسٹرکشنل ڈیٹیل ہیں ان کو آپ پراپر ڈیٹیل میں اسٹڈی کرتے ہیں, اینڈ دین یو کم اپ وتھ سم نمبرس. آف کورس آپ کے اس سال کے یا پچھلے سال کے نمبرس بھی ایک بیسس کے طور پہ آپ استعمال کرتے ہیں. بٹ واٹ آئی ایم ٹرائنگ ٹو سے از دیٹ یور فور کاسٹ شوڈ آلویز یوز دی اپروپریٹ ڈیٹا. ایسا نہ ہو کہ آپ کا فور کاسٹ جو ہے وہ اس وجہ سے فیل ہو جائے کیونکہ آپ نے ڈیٹا ایکوریٹ نہیں رکھا, کنسسٹنٹ نہیں رکھا, ریلائبل نہیں رکھا, یا آپ کا جو ڈیٹا تھا وہ آؤٹ ڈیٹڈ تھا. تو آپ کو ان چیلنجز کو کسی نہ کسی طرح سے ٹیک اپ کر کے میٹ کرنا پڑے گا. اسٹیپ نمبر 5 از دا پریپریشن آف اے فور کاسٹ, اینڈ دس کوڈ بی اینی تھنگ ریلیٹنگ ٹو دی ہول ایکٹیویٹی. چاہے آپ اس میں تمام کے تمام اینڈ یوزرس کو ذہن میں رکھ کر ایسے فوکس گروپس تشکیل دے دیں جو کسٹمرس کو بھی ریپرزینٹ کریں, آپریشنس کو, مینیجرس کو بھی ریپرزینٹ کریں, آپ کے سینئر مینیجرس کو بھی ریپرزینٹ کریں, اور وہ ایک کلیکٹو گروپ ایفرٹ کے بعد ایک ایسا فور کاسٹ جنریٹ کریں جسے آپ کہہ سکتے ہیں کہ جناب یہ 3 or 4 ڈفرنٹ لیولز آف انفارمیشن کو کلیکٹ کر کے ہم لوگوں نے ایک جسٹیفائڈ فور کاسٹ ڈیولپ کیا. اینڈ فائنلی یور 6th پوائنٹ اور 6th اسٹیپ ان ڈیولپنگ اے فور کاسٹ از دا مانیٹرنگ پارٹ. ہم دیکھ چکے ہیں کہ مانیٹرنگ کا سب سے بڑا فائدہ یہی ہوتا ہے دیٹ اف یور فور کاسٹڈ ویلیو از ڈفرنٹ دین یور ایکچوئل ویلیو فار اے پرٹیکولر ٹائم پیریڈ, یو شوڈ بی ایبل ٹو انویسٹیگیٹ فردر کہ کہاں پہ جا کے آپ نے ایسٹیمیشن میں غلطی کی تھی یا کہاں پہ آپ کی انفارمیشن لیک کر رہی تھی جس کی وجہ سے یہ پرابلم سامنے آئی. سو وی ہیو بین ایبل ٹو ڈسکس اپ ٹل ناؤ the requirements for a good forecast and the steps involved in a good forecast. So naturally our topic of discussion that should follow now would be ke hum log kis tarah se forecast ko measure kar sakte hain. You can measure or you can have two types of forecast. The first type of forecast is the qualitative forecast and the second type is the quantitative forecast. کوالٹیٹیو فور کاسٹ کیا ہے؟
qualitative forecast relies solely on the information like personal opinion, personal habits, personal predilections, personal biases, yeah, human factors. So what I'm trying to say over here is that your qualitative forecast is based on subjective inputs. And these subjective inputs may not have any numerical data attached to them. Agreed? تو اس کی لمیٹیشن کیا ہے آپ مجھے خود بتا سکتے ہیں کہ ابھی آپ نے جو بات کی اس میں تو ہمیں یہ چیز نظر آ رہی ہے دیٹ دی کوالیٹیٹیو فورکاسٹ آر آفن بائسڈ اینڈ ٹلٹڈ سم ورڈ ٹوورڈز واٹ دا مینجمنٹ وانٹس ٹو پریڈکٹ اور یہ بھی آپ کہہ سکتے ہیں کہ اگر مینجمنٹ ایک اچھی تصویر دیکھنا چاہتی ہے تصویر کا مثبت پہلو دیکھنا چاہتی ہے تو وہ منفی پہلو کو چھپا رہی ہے This is a serious limitation, لیکن ایسی بات نہیں ہے کہ ہم qualitative forecast کو بالکل ہی چھوڑ دیں. There would be cases where you are not in a position to use your quantitative forecast. So qualitative forecast has the attached importance which may be at times less desired, لیکن وہ characteristic جو ہے کہیں نہ کہیں اتنی importance اختیار کر لیتی ہے جہاں پہ آپ کو پتا چلتا ہے کہ آپ کے پاس انفارمیشن اتنی اویلیبل نہیں ہے دیٹ یو کین کوانٹیفائی یور اویلیبل انفارمیشن یہ تو بات ہو گئی جی کوالیٹیٹیو ٹائپ آف فورکاسٹ کی دا سیکنڈ فنڈامنٹل ٹائپ آف فورکاسٹ از نون ایز کوانٹیٹیٹیو فورکاسٹ اینڈ وین یو آر ٹاکنگ اباؤٹ کوانٹیٹیٹیو فورکاسٹ یو ہیو سم نیومیریکل ویلیو اٹیچ ٹو دی ایکسپلینیٹری ویریبلس اور یقیناً ابھی ہم جیسے بتا رہے تھے کہ کوالیٹیٹیو forecast may you are not in a position to quantify any attribute but if you are able to quantify your attribute yani aap usse koi numerical value de sakte hain then you would probably be making use of the quantitative technique haqeeqat ye hai ke qualitative ya quantitative forecast alag alag istemal nahi hote they go hand in hand and The good managerial practice would be that you should be able to develop a judicious and realistic forecast based on the qualitative as well as the quantitative inputs. These are two fundamental types of your forecast. Is it with this, do we have some finer forecasting classification module? The answer is definitely yes. We've got the concepts of judgmental forecast. We've got the concept of time series. We've got the concept of associative models. So, agar aap finer classification ki baat karein, to most of the time your textbooks are giving you three dimensions. The first dimension is your judgmental type of forecast. The second dimension is the time series. The third type is the associative models. Let's take these three classifications in a little detail right now. سب سے پہلے ججمنٹل فورکاسٹ ججمنٹ ورڈ سے ہم کیا مراد لیتے ہیں وی آر ٹاکنگ اباؤٹ سم کائنڈ آف سبجیکٹو ان پٹ اوور ہیئر سو ججمنٹل فورکاسٹ آلویز میکس یوز آف دی سبجیکٹو ان پٹ یعنی مور اور لیس ججمنٹل فورکاسٹ is an example of qualitative forecast. Abhi aapne qualitative forecast ki definition suni thi. There would be occasions where you are not in a position to quantify or give a numerical value to a variable. For example, aapke zehen mein aati ho. If there is no available data for a new product or service your organization is interested in introducing into the market, وہاں پہ آپ judgmental forecast کا ہی استعمال کریں گے اب یہ الگ بات ہے کہ آپ sources کس قسم کی provide کریں گے in order to reach a judgmental forecast or in order to develop a judgmental forecast. You can have these sources in the form of a customer or a potential customer. You can have some kind of a staff member pointing out کہ جی یہ ہم لوگوں کی
judgment hai relating to this particular process or product or service. And based on this, we can probably incorporate this new product or service. Ya aapke senior management ke members ya executives aage bata sakte hain ke these are the subjective inputs which we are going to make use of. And based on this, you develop a judgmental forecast. In short, your judgmental forecast makes use of certain subjective information which is of course not available publicly. کیوں کیونکہ آپ کی جو آرگنائزیشن ہے وہ ایسی انفارمیشن پبلکلی نہیں اوپن کرے گی جو اس کے کمپیٹیٹرز استعمال کر سکیں یا استعمال کر کے فائدہ اٹھا سکیں. سو یور سیکنڈ فائنل کلاسیفیکیشن آف فور کیسٹ وڈ انکلوڈ ٹائم سیریز. ٹائم سیریز جس جگہ بھی آپ یہ لفظ سنتے ہیں یو آلویز ریلیٹ ٹو سم کائنڈ آف ہسٹوریکل ڈیٹا بینگ میڈ یوز آف, چاہے وہ آپ کی مارکیٹنگ سائڈ ہو, چاہے آپ کی فائنینس سائڈ ہو, یا چاہے آپ کی آئی ٹی سائڈ ہو, دے آلویز بیس دیئر فور کیسٹ ڈیولپمنٹ آن دا کانسیپٹ کہ ہمارے پاس ہسٹوریکلی یہ ڈیٹا اس طرح سے اویلیبل تھا, اینڈ وی آر گوئنگ ٹو میک یوز آف دس پاسٹ ڈیٹا ان آرڈر ٹو ڈیولپ اے ڈیمانڈ ریلیشن شپ فار دا فیوچر. اور یہ بھی یاد رکھیے گا کہ جب کبھی آپ ٹائم سیریز کی بات کرتے ہیں, یو آر ایکچولی ایکسٹینڈنگ دی فیلڈ آف اسٹیٹسٹکس with the idea that you are going to develop a relationship or combine two variables which have the ability to be expressed numerically. So, can we say that our time series is truly reflective of the final concept of forecast? It indeed is. Hota sirf itna sa hai ki aapke jo time series forecast hai, اس میں جو آپریشنز مینیجر یا مارکیٹنگ مینیجر کا انٹینٹ ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ وہ ایسی ایریگولر پیٹرنز آف ڈیٹا کو نکال دے جس کی وجہ سے ایک فور کاسٹ اپنی ایکوریسی یا ریلائبلٹی کھو سکتی ہے. اف دیر از اے پاسبلٹی دی ایکوریٹ فور کاسٹ وڈ انوالو سم کائنڈ آف پیٹرنز وچ کین بی آئیدر ایکسٹراپولیٹڈ اور used extensively in order to make sure کہ جو آپ کی ٹائم سیریز فور کاسٹ ہے وہ جوڈیشیس بھی ہے اور پراپر طریقے سے آپ کے اینڈ یوزر کو فائدہ پہنچا رہی. تو پہلی ٹائپ فائنل کلاسیفیکیشن میں آپ نے دیکھی ججمنٹل فور کاسٹ کی تھی, دوسری آپ نے دیکھی ٹائم سیریز کی تھی وچ از مور اور لیس ریپرزینٹیشن آف ہسٹوریکل ڈیٹا as well as an extension of some statistical techniques جو ہم اپنی statistics کی class میں سیکھ چکے ہیں. اس کے بعد our discussion on free classification of forecast would be complete if we are able to mention the concept of associative variables or associative models. ہم بات ادھر جو کر رہے ہیں وہ بھی statistics کی ہی application کی کر رہے ہیں. This analysis would employ a mathematical model which would be more or less a regression model, and over here we are trying to vary the values of the independent variable based on which hamare dependent variable key values bhi change hongi. For example, the demand for an automobile depends upon the price of a gas, chahe wo CNG gas ho ya petrol, meaning we are trying to set up a relationship between two variables, the price of the automobile being the dependent variable and the price of gas or CNG or petrol being the independent variable. Aap isko ye bhi keh sakte hain ki jo price of gas hai wo predictor variable hai aur jo price of automobile hai wo predicted variable. More or less we are trying to set up an associative model between these two variables. جب کبھی ہم ایسی ریلیشن شپ کو استعمال کرتے ہیں دا ٹیکنیک دیٹ وی امپلوائے موسٹ آف دا ٹائم از ریگریشن. اب وہ چاہے لینئر ریگریشن ہو, اگر آپ کے پاس صرف ایک انڈیپینڈنٹ ویریبل, یا اگر آپ کے پاس نمبر آف انڈیپینڈنٹ ویریبل دین یو کین امپلوائے دا ٹیکنیک آف ملٹیپل ریگریشن. ان دا کورس آف دس سیمسٹر وی مائٹ بی اسٹڈنگ بوتھ دی ٹیکنیکس.
But for the time being, we'll just talk about the associative model concept, which is that we are trying to set up a relationship between predictor and predicted variable. اب بات تھوڑی سی ہو جانی چاہیے ججمنٹل فورکاسٹ کی. ججمنٹل فورکاسٹ کریکٹرسٹکس ہم لوگوں نے تھوڑی سی ڈسکس کی, دے آر کوائٹ سبجیکٹو ان نیچر, اینڈ وین یو آر ٹاکنگ اباؤٹ سبجیکٹو ان پٹس دیٹ سبجیکٹو ان پٹس آر سولی ڈیپینڈنٹ آن دی ججمنٹ اینڈ اوپینین آف دی پیپل ہو آر بینگ آسکڈ ٹو میک دیٹ فورکاسٹ. چاہے وہ ایک فوکس گروپ ایکٹیویٹی کے طور پہ کمبائنڈ ایفرٹ ہو, چاہے سینئر مینجمنٹ یا مڈل مینجمنٹ کی ڈیسیجن ہو, یا کنزیومر سروے کے ذریعے کوئی جنریٹ ہوئی ہوئی فور کاسٹ ہو, اٹ وڈ آلویز بی پوائنٹنگ ٹو ورڈز سم کائنڈ آف سبجیکٹیوٹی. پھر بات یہ آتی ہے دیٹ ججمنٹل فور کاسٹ از نارملی امپلائڈ ویئر اٹ از ٹو آر ایڈوانٹیج ٹو میک یوز آف کوالٹی ڈیٹا یا کوالٹیٹیو ٹائپ آف ڈیٹا. نہیں ہے ہمارے پاس ویریبلس ایسے جو آپ کی نیومیریکل ویلیو کیری کرتے ہیں, وی اونلی ہیو کوالٹیٹیو ایٹریبیوٹس, دین وی ہیو ٹو یوز ججمنٹل فور کاسٹ. بات ایک اور پہلو کی طرف بھی ڈائریکٹ کر رہی ہے, اگر آپ کی ایکسٹرنل انوائرمنٹل کنڈیشنز چینج ہو رہی ہیں, جیسے ابھی آٹوموبیل اور پرائس آف آٹوموبیل اور پرائس آف آئل کے بارے میں ایک ہم نے ریلیشن شپ ڈیولپ کیا, اس سچویشن میں اگر پرائس چینج ہو رہی ہے ڈیو ٹو اینی ریزن لائک سم اکنامک ڈاؤن ٹرن یا سم پولیٹیکل ایشوز, آرگنائزیشنز ہیو ٹو یوز ججمنٹل فور کاسٹ. یا یوں کہہ لیجیے, اگر میں ایک نئی مارکیٹ ڈیولپ کرنے کے لیے افریقہ جانا چاہتا ہوں, آئی ہیو گاٹ نو آئیڈیا کہ پاکستانی پروڈکٹ کی پرسیپشن وہاں کس طرح سے ریسیو کی جائے گی, آئی مے بیس مائی ججمنٹل فور کاسٹ اونلی آن دی آئیڈیا کہ جی ہمارے کمپیٹیٹرز نے وہاں کیا کیا اور کس طرح سے کیا, ود اور وداؤٹ یوزنگ دیئر کوانٹیٹیو ڈیٹا. بٹ ان آر کیس دا ڈیسیجن وڈ بی بیس آن کوالٹیٹیو سائڈ اور ججمنٹل فور کاسٹ. اور یہی وجہ ہے کہ آپ دیکھیں گے کہ جب کبھی آپ کی آرگنائزیشن کوئی نیا پروڈکٹ یا نیا فیچر انٹروڈیوس کرتی ہے اپنی سروس میں, یا ایون اف دے آر پلاننگ ٹو انٹروڈیوس اے نیو پیکج, دے آلویز ریلائی آن دی ججمنٹل سائڈ اور آن دی سبجیکٹو سائڈ. ان کے پاس کوئی ڈیٹا نہیں ہوتا کہ وہ آئیڈینٹیفائی کر سکیں گے جی نمبر آف سیلز اوپر جائیں گے یا نیچے جائیں گے اف آئی چینج دا کلر آف مائی پیکنگ فرام یلو ٹو گرین. So these kind of things require you to make use of your judgment, and that's the reason why we call it judgmental forecast. There are actually five types of judgmental forecast. Number one is executive opinion. Number two is salesforce opinion. Number three is consumer service based judgmental forecast. Fourth type is the outside opinion and fifth one is the Delphi method. اس میں اب دیکھنے والی یہ بات ہے کہ جب کبھی ہم بات کرتے ہیں executive opinion کی تو more or less we are talking about a group of senior level high managers from different departments or different divisions. یعنی ہو سکتا ہے اس گروپ میں کوئی صاحب آپریشن سائڈ کے ہوں, کوئی مارکیٹنگ سائڈ کے ہوں, کوئی accounting side ke hon, but they would be working on a similar and same goal, which is to develop a forecast for the new product or new service. Aur aise mauke mein problem ye aati hai ke agar ek shakhs zyada dominating hai ya uski operational ya organizational hierarchy mein zyada ahmiyat hai, then there is a possibility that he would not allow others to develop a judicious forecast. یہ تو ہم نے لمیٹیشن اور ڈرا بیک دیکھ لیا اس کا. دوسری ٹائپ آف ججمنٹل فور کاسٹ میں آپ نے کہا تھا دیٹ یو ہیو سیلس ورک فورس گیونگ یو این ان پٹ. اس سچویشن میں کیا ہو رہا ہے کہ جو سیلس فورس ہے اگر وہ کوالیفائڈ یا اسکلڈ نہیں ہے, دے کین پرابلی گیو یو اے رانگ انڈیکیشن کہ جی آپ کا جو نیا پروڈکٹ یا نئی سروس آ رہی ہے اس کے بارے میں میں نے کسٹمرز یا پوٹینشیل کسٹمرز سے پوچھے, اینڈ دے آر ویری ہیپی اینڈ دے آر looking forward to your new product or new service.
پتہ یہ چلتا ہے وہاں پہ ایک اوورلی آپٹیمسٹک قسم کی آؤٹ لک کے ذریعے آپ نے ایک غلط فور کاسٹ کو فالو کر لیا. آن دا فلپ سائڈ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ آپ کو اتنی پیسمسٹک پکچر کٹ کر کے دیں کہ آپ الٹا ایک پیسمسٹک فور کاسٹ کا شکار ہو جائیں. سو دیر شوڈ بی اے بیلنس اگین. دا تھرڈ ٹائپ از دیٹ آفن کنزیومر سروس are based on samples which are not truly reflective of the population. پتہ یہ چلا آپ نے ویب کے ذریعے لوگوں کو ایک کوشچنئر بھیجا, ایک سروے بھیجا, اور اس کا جو رسپانس آیا وہ اتنا برا اور اتنا غلط آیا کہ آپ کو نہیں پتہ چل رہا کہ پرابلم کیا تھی. ایکچولی یہ صرف انڈیکیشن آ رہی ہے اس چیز کی دیٹ کنزیومرس ایگزبٹ ایرریشنل بہیویئر towards buying or selling. اور ایسے سرویز جو ٹیکنالوجی بیس ہوتے ہیں, چاہے ٹیلی فون کے ذریعے چاہے آپ ویب کے ذریعے اسے دیکھنا چاہیں, اس میں پرابلم صرف اتنی سی آتی ہے کہ پوٹینشیل کسٹمرز آفن ڈو ناٹ ریئلی وانٹ ٹو بائی یور پروڈکٹ اور سروس, بٹ دے آر ڈوئنگ اٹ آئدر ایز اے اسٹریٹجی فرام یور کمپیٹیٹر to throw you off from your targets. یا ہو سکتا ہے کہ کسی ایسے شخص کے پاس آپ نے اس سروے بھیج دیا جس کی نہ پسندیدگی ہے آپ کے پروڈکٹ یا سروس میں یا کوئی affiliation ہے, but he has the time and he is just inputting wrong information. تو یہ ڈرا بیک بھی بہت زیادہ ضروری ہے جس کو آپ نے کسی نہ کسی طرح سے ایڈریس کرنا ہوگا. دی فور ٹائپ آف ججمنٹل فور کاسٹ از آؤٹ سائڈ اوپینین. Outside opinion is actually a mix of your consumer as well as your potential customer's feedback about your product or service. اس میں پرابلم صرف اتنی سی آ رہی ہے کہ ایک فکس فارمیٹ کے ذریعے آپ ان کو اپروچ کرتے ہیں, وہ فکس فارمیٹ میں اتنی فلیکسیبلٹی نہیں ہوتی کہ وہ غلط یا انکریکٹ انفارمیشن کو سپریٹ کر سکے فرام دا کریکٹ انفارمیشن. دا ففتھ and most important type of judgmental forecast is Delphi method. Delphi method koi aaj ka naya method nahi hai, it's been there for the last 60 years. And what happens in Delphi method is that the managers and staff complete a series of questionnaires and they try to arrive at a consensus type of opinion. It's a long-term, one-time activity. اور اس میں بھی وہی پرابلم آ رہی ہے کہ یہ کسی حد تک ریجیڈیٹی کو شو کر رہا ہے, اٹس ناٹ فلیکسیبل, اور فلیکسیبلٹی نہ رکھنے کی وجہ سے اٹ فیلز ٹو اچیو اٹس پرائم آبجیکٹو. سم ٹائمز دا ڈیلفی میتھڈ, ایون دو اٹ از ریلیٹڈ ٹو دا آئی ٹی اکوپمنٹ اور فیسلٹی فور کاسٹنگ, is unable to generate consensus. ایسی سچویشن میں آپ کو کیا کرنا چاہیے, آپ کو اسی گروپ یا اسی فوکس گروپ کے ساتھ دوبارہ بیٹھ کے کنسینسس جب تک سے جنریٹ نہیں ہوتا سارے اسٹیپس کو ریپیٹ کرنا پڑے گا. سو واٹ آر دا اسٹیپس فار دا ڈیلفی میتھڈ؟ نمبر ون, چوز دا ایکسپرٹس ٹو پارٹیسپیٹ ریپرزینٹنگ اے ورائٹی آف نالجبل پیپل ان ڈفرنٹ ایریاز, یعنی مینیجرس بھی ہوں, اسٹاف بھی ہوں, مارکیٹنگ سائٹ کو ریپرزینٹ کر رہے ہوں, آپریشن سائٹ کو ریپرزینٹ کر رہے ہوں, فائنینس سائٹ کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں. نمبر ٹو, تھرو اے کوشچنئر اور ای میل ابٹین فور کاسٹ اینڈ اینی پریمیسز اور کوالیفیکیشن فار دا فور کاسٹ فرام آل دا پارٹیسپینٹس. اس میں جو اسٹریسفل ایلیمنٹ ہے وہ یہی ہے کہ آپ نے تمام کے تمام پارٹیسپینٹس کو ایکٹیولی پارٹیسپیٹ کرانا ہے. اف یو آر ان ایبل ٹو ڈو دیٹ دیر از اے پاسبلٹی دیٹ یو ول فیل. Step number three is that you should be able to summarize the results and accordingly redistribute those results as well as the information with the participants. Uska fayda ya nuksan kya ho raha hai? You're actually trying to reach a consensus. Main bar bar isi taraf aapka point of view leke jana ki koshish kar raha hu. You need to develop consensus. Ab wo isi tarah se ho sakta hai that you should share the information with the participants. اس کے بعد اگر آپ کو دوبارہ ریفائن کرنے کی ضرورت ہے تو یو ڈو دیٹ اینڈ یو کیپ آن ریپیٹنگ دس اسٹیپ ٹل دا ٹائم یو آر ایبل ٹو ریچ اے کنسنسس. اس کے لیے ہو سکتا ہے آپ کو انٹرمیڈیٹلی نئے کوشچنئرز یا نئے سروس بھی ڈیولپ کرنے پڑیں ود نیو کوشچنز, بٹ یو ہیو ٹو فالو دیٹ.
Students, in our lecture of today, we mentioned in the earlier part that time series analysis bhi bahut zaruri hai. Time series forecasting methods jo hum apne next lecture mein discuss karenge would include a lot of things in detail. But we as operations manager can pick models as far as the concept of time series analysis is concerned based on the time horizon. Again, chota time horizon hoga ya bada. Availability of data, the accuracy required, the size of forecasting budget, yeah, most importantly, at least to the students of operation management, the availability of qualified personnel. Agar aapke paas qualified ya skilled employees nahi honge, toh chances are that your forecast would fail. And last but not the least, our discussion for today would be based on the brief mentioning of the concept of naive forecast. Kuch aisi qualities jo naive forecast ki hame zubani yaad honi chahiye ya readily identify kar sakte hain hum log. Usme sabse pehle to ye hai ki it should be simple to use. It should cost you virtually nothing. Ji haan, it should be free. Phir iske sath ye bhi hai ki it should be quick and easy to prepare. Isme data analysis virtually non-existent hai. It should be easily understandable. اس میں اگر آپ ہائی ایکوریسی نہیں پرووائڈ کر رہے تو دس مائٹ بی اے ڈرا بیک بٹ اگین دس فارمز دا ویری بیسس آف اسٹینڈرڈ فار ایکوریسی. ڈیئر اسٹوڈینٹس, آج کا لیکچر اس لحاظ سے اہم تھا دیٹ وی ٹاکڈ اباؤٹ اے لاٹ آف امپورٹنٹ کانسیپٹس ریلیٹڈ ٹو فور کاسٹنگ. وی ٹاکڈ اباؤٹ دی requirements of a good forecast, we checked on the number of steps, or we checked on the steps required for the development of a good forecast. We talked about judgmental forecast. And based on today's discussion, we'll be able to continue and take some practical examples on this very important concept of forecasting in our next lecture. I thank all of you for your attentive participation and sincerely hope that the concepts which we covered today would be beneficial to you in your future practical life. Thank you very much. Assalamu alaikum.